اپنی انگلیاں بھی ڈال اس قدر حضرت یوسف علیہ السلام خوبصورت خوبصورت حسن یوسف کو دیکھا تو محبت کا کیا عالم ہوتا ہے جو دیکھا حسن یوسف کو اپنی انگلیاں کاٹی جو دیکھا حسن یوسف کو اپنی انگلیاں کاٹی جو آقا جو دیکھ لی ہمارا بچہ بھی جب کھیلتا ہے لیکن ہمارے آقا کی شان یہ تھی کہ آپ بچپن میں جھولے میں لے کر انگلی کے اشارے سے چاند دکھا کرتے تھے جہاں آپ کی انگلی کا اشارہ ہوتا چاند وہیں حاضر ہو جاتا سماعت مہد یعنی جھولا مہد میں چاند کو دیکھا تو نوری نور سے کھیلا مہد میں چاند کو دیکھا تو نوری نور سے کھیلا جہاں انگلی اٹھا لے میرے آقا
ادنا تیرا سائل ہے صلی اللہ سبحان اللہ صلی اللہ سبحان اللہ صلی اللہ سبحان اللہ صلی اللہ سبحان اللہ